अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। साथियों, मैं आप तमाम लोगों का इस्तकबाल करता हूं आपके चैनल नदवी उर्दू क्लासेस में। दोस्तों, आज हम आपके सामने 15वीं क्लास लेकर हाज़िर हुए हैं। कौन सा क्लास दोस्तों? 15वां क्लास है जो आपके सामने हाज़िर है, और ये बीपीएससी TRE 2 और नेट एंड JRF STET एंड ऑल अदर एग्ज़ाम्स के लिए आपको कारआमद और बहुत ही मुफीद है दोस्तों। तो आप हमारे इस क्लास से फ़ायदा उठाएं, और अगर आप नए हैं तो हमारे पिछले बहुत सारे क्लासेस हैं, आप उसको देख सकते हैं और आप समझ सकते हैं। आपके लिए ये चैनल मवाद लेकर हाज़िर हो रहा है। दोस्तों, आज हम क्या पढ़ेंगे? मसनवी कुतुब मुश्तरी। ये तो से है दोस्तों, ये मिस प्रिंटिंग हो गई है। कुतुब मुश्तरी का खुलासा आपको PDF दिया जाएगा, तो ये दुरुस्त करके आपको दिया जाएगा। दोस्तों, फ्री PDF आप हमसे हासिल कर सकते हैं, कोई मुतालबा पैसे का नहीं है। तो आप हमारे क्लास से जुड़े रहें और हमारे इस क्लास से फ़ायदा उठाएं, उर्दू में महारत हासिल करें। हम आगे देखते हैं कि आज हम क्या फ़ायदा उठाने वाले। किरदारों की पहचान, क्या क्या सीखने वाले हैं। मोहम्मद कुतुब शाह, ज़ोहरा, मर्रिख, अतारिद, असदुल्ला ख़ां, ये सारे आपके सामने पेश किए जाएंगे। ये पूरे किरदार का नाम है जो आपके सामने खुलासा के तौर पर रखा गया, तफसील के साथ आपको वहाँ आगे बयान किया जाएगा। और आज हम सबसे पहले पढ़ेंगे मसनवी कुतुब मुश्तरी का खुलासा। क्या पढ़ेंगे दोस्तों? खुलासा पढ़ेंगे और उसके बाद उनके किरदारों की पहचान करेंगे। तो हम आगे बढ़ते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, मसनवी कुतुब मुश्तरी का खुलासा क्या है? मसनवी कुतुब मुश्तरी का खुलासा, हम इसको तेज़ी के साथ हम पढ़ते जाएंगे क्योंकि कम से कम 1.5 पेज का यहाँ पर है। उसके बाद किरदारों की पहचान भी करना है, तो हम तेज़ी के साथ चलेंगे और आप इसको कोशिश करेंगे समझने और समझाने की, ताकि पूरा ज़हन नशीं हो जाए। और अगर मान लिया कि अगर एक बार में आप समझ नहीं आ रही है, तो आप दोबारा इसको फिर सुन लें, और PDF भी दिया जाएगा, उसको आप ज़हन नशीं कर लें पढ़ करके बाद में। इब्राहिम कुतुब शाह का कोई बेटा नहीं था। दुआओं के बाद एक चांद सा बेटा पैदा हुआ। जवान हुआ तो उसके हुस्न और बहादुरी की धूम मच गई। एक रात ख्वाब में उसने एक परी रौ को देखा और हज़ार जान से ख्वाबों की शहज़ादी पर आशिक हो गया। अब जो आँख खुली तो अजब आलम था, सिवाय रोने के उसे कोई चीज़ नहीं भाती थी। बादशाह को मालूम हुआ तो बहुत परेशान हुआ। शहज़ादे के लिए कर्नाटक, गुजरात, चीन और ईरान की दोशीज़ाओं को जमा किया और कहा, क्या कहा दोस्तों? देखिए, कुतुब शाह को जो कोई तह रझाएगी, बड़ा मर्तबा सब में वो पाएगी। क्या है दोस्तों? कुतुब शाह को जो कोई तह रझाएगी, बड़ा मर्तबा सब में वो पाएगी। लेकिन शहज़ादा पर किसी का जादू न चला। बादशाह ने शहज़ादा से कुरेद कुरेद कर पूछा, तो उसने यानी बेटा ने ख्वाब का वाक़या सुनाया। अब तो बादशाह को और फ़िक्र दामनगीर हुई। उसने मशवरा के लिए अतारिद को तलब किया। अतारिद अपने ज़माने का लासानी, मुसव्विर और सारी दुनिया का सफ़र किए हुए था, जिसका दिलचस्प मशगला औरतों की तस्वीरें जमा करना था। क्या था दोस्तों? औरतों की तस्वीरें जमा करना था। किसका काम था? तो अतारिद का। आगे देखिए, बादशाह की बात सुनकर अतारिद ने कहा कि इस वक्त दुनिया की हसीन तरीन दोशीज़ा बंगाले की शहज़ादी मुश्तरी है। क्या दोस्तों? क्या बताया? हसीन तरीन दोशीज़ा
बंगाले की शहज़ादी, बंगाले की शहज़ादी मुश्तरी, कौन दोस्तों? मुश्तरी है। उसकी एक बहन ज़ोहरा है जो हज़रत दाऊद से ज़्यादा खुश इल्हान है। उसने कहा कि मुश्तरी की एक तस्वीर भी उसके पास है। तस्वीर लाकर बादशाह को दिखाई। बादशाह ने शहज़ादा को दिखाई। शहज़ादा तस्वीर देखकर पहचान गया कि यही वो ख्वाबों की परी है। अब शहज़ादा और अतारिद दोनों सौदागर बनकर सफ़र पर रवाना हुए, सफ़र पर रवाना होते हैं। कहीं पहाड़ जैसे अजदहों से मुकाबला होता है, कहीं आमिल आबिद से मुलाकात होती है, और कहीं बादशाह मगरिब की बेटी से चलते चलते एक ऐसे मकाम से भी गुज़रते हैं जहाँ एक राक्षस रहता था। शहज़ादा उसके किला की तरफ जाता है और वहाँ उसे एक आदमजाद मिलता है। कौन मिलता है दोस्तों? आदमजाद मिलता है। वो उसे बताता है कि ये राक्षस जहाँ भी आदमजाद को देखता है पकड़ लेता है, और उसे भी उसने कैद कर रखा है, और वो हलब के बादशाह सरतान ख़ान के वज़ीर आज़म असद ख़ान का बेटा है। मिर्रीख़ ख़ान नाम है। क्या है दोस्तों? मिर्रीख़ ख़ान नाम है। ख्वाब में एक परी रौ को देखकर आशिक व दीवाना हो गया और उसी परी रौ की तलाश में, जिसका नाम ज़ोहरा है और जो बंगाले की शहज़ादी है, निकला है। जो लोग साथ थे वो दगा दे गए। अब मैं अकेला खराबे में क़ैद हूँ। पूछने पर मोहम्मद कुली ने भी अपना हाल बयान किया। पूछने पर मोहम्मद कुली यानी मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने अपना भी हाल बयान किया और कहा कि अब हम दोनों दोस्त हैं। कौन? हम दोनों दोस्त हैं, यानी ऊपर जिससे मुलाकात हुई, और उन दो मछलियों की तरह हैं जो एक ही जाल में फंस गई हैं। अभी ये बातें हो रही थीं कि सामने से राक्षस आता दिखाई देता है। राक्षस दिखाई देता है। शहज़ादा आयतुल कुर्सी का हिसार बांधता है, यानी पढ़कर अपने आप को यानी कैद कर ले, अपनी हिफाजत के लिए हिसार बांध लेता है, यानी आयतुल कुर्सी पढ़ के अपने आप को बांध लेता है, और जंग करके राक्षस को कत्ल कर देता है। अब फिर ये सफ़र पर रवाना होते हैं और किला गुलिस्तान में पहुँचते हैं, जो परियों का इलाका है। यहाँ महताब परी शहज़ादा पर आशिक हो जाती है। महताब परी शहज़ादा पर आशिक हो जाती है और शहज़ादे को महल में बुलाती है। शहज़ादा दौरान मुलाकात राक्षस को हलाक करने का वाक़या बयान करता है। ये सुनकर महताब परी खुश होती है और कहती है कि आज वो भी आज़ाद हो गई है। इस पर महफिल ऐश का हुक्म दिया जाता है। महफिल ऐश यानी एक पार्टी का एक पार्टी की जाती है और शराब का दौर चलता है। शहज़ादा महताब परी के साथ ऐश व इशरत में मशगूल हो जाता है, तो अतारिद कुतुब शाह से बंगाला जाने की इजाज़त तलब करता है और कहता है कि वो जल्द शहज़ादा को वहाँ बुलवाएगा। कहाँ? वहाँ परियों की जगह पर पहुँचकर अतारिद बंगाला पहुँचता है और शहज़ादी के महल के करीब एक जगह पर मुसव्विरी शुरू कर देता है, यानी मुसव्विरी तस्वीर कशी करने का, यानी फ़ोटो खींचने का काम शुरू कर देता है। उसके कमाल फ़न की शोहरत सारे मुल्क में फैल जाती है और मुश्तरी उसे बुलवाकर महल को आरास्ता करने का हुक्म देती है। यानी अब उसके मुश्तरी के महल में पहुंचकर, यानी अपना कारनामा उसने पहले दिखाया, तो उस कारनामे की बुनियाद पर
مشتری اسے بلواتی ہے، آراستہ کرنے کا حکم دیتی ہے۔ عطارد دن رات لگ کر محفل کو آراستہ کرتا ہے، مشتری دیکھتی ہے تو وہ دنگ رہ جاتی ہے۔ اتنے میں اس کی نظر ایک تصویر پر پڑتی ہے جسے دیکھ کر مشتری دیوانی سی ہو جاتی ہے اور پوچھتی ہے کہ یہ کس کی تصویر ہے۔ عطارد بتاتا ہے کہ قطب شاہ کی تصویر ہے، لیکن ایک پری اس پر عاشق ہو گئی ہے۔ مشتری یہ سن کر رونے لگتی ہے۔ عطارد یہ دیکھ کر کہتا ہے کہ اسے جلد بلوا دے گا، اور شہزادے کو بلوانے کے لیے ایک آدمی پہنچتا ہے۔ جیسے ہی شہزادے کو اطلاع ملتی ہے تو وہ مہتاب پری سے اجازت لے کر روانہ ہو جاتا ہے۔ مہتاب پری اسے بطور نشانی ترنگ بادپا گھوڑا دیتی ہے۔ کیا دیتی ہے؟ ترنگ بادپا گھوڑا دیتی ہے۔ بنگالہ پہنچ کر مشتری سے ملاقات ہوتی ہے۔ شراب کا دور چلتا ہے اور دونوں اتنے مست ہو جاتے ہیں کہ عطارد کو کہنا پڑتا ہے کہ اے شہزادے، تورا مال ہے تو عطا دل نہ کر۔ شہزادہ قطب شاہ مریخ خاں کا حال بیان کرتا ہے اور طے ہوتا ہے کہ زہرہ سے شادی کر کے بنگالہ کی بادشاہی مریخ خاں کو دے دی جائے۔ اس کے بعد قطب شاہ مشتری کے ہمراہ دکن روانہ ہوتا ہے اور وہاں دونوں کی شادی دھوم دھام سے ہوتی ہے، اور باپ قطب شاہ کو اپنی سلطنت دے دیتا ہے۔ اس طرح بقول وجہی باپ قطب شاہ کو، باپ یعنی ابراہیم قطب شاہ، محمد قلی قطب شاہ کو اب کیا سلطنت دے دیتے ہیں، یعنی حکومت و بادشاہت۔ ملے قطب ہور مشتری ایک ٹھار، ہوا آج جگ میں آنند بے شمار۔ دوستو یہ شعر آپ کے سامنے پیش کیا گیا ہے اسی کتاب میں۔ آگے دیکھیے، یہ واٹس اپ نمبر ہے، آپ ہمارے اس نمبر پر کانٹیکٹ کریں اور ہم سے PDF فری آف کاسٹ پائیں، اور ہماری کلاس سے آپ جڑے رہیں دوستو، اور دوستوں میں شیئر بھی کر دیں تاکہ آپ کا بھی فائدہ ہو، آپ کے دوستوں اور جاننے والوں کا فائدہ ہو، اور ہمارے اس چینل کو فروغ ملے گا آپ کے شیئر کرنے سے اور بھیجنے سے، اور لائک بھی کریں اور سبسکرائب تو ضرور کر لیں۔ دوستو ہم آگے بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کرداروں کی پہچان کیا ہے۔ دوستو کرداروں کی پہچان، مثنوی قطب مشتری میں شہزادے کا نام قطب ہے۔ شہزادے کا نام کیا ہے دوستو؟ قطب ہے، اور اسی مناسبت سے مشتری، زہرہ، عطارد، مریخ، مہتاب، بہت سے نام ہیں جو کہ سیاروں کے نام ہیں۔ کیا ہے دوستو؟ سیاروں کے نام ہیں۔ اسی کو اس کہانی میں اور اس مثنوی میں کیا کردار بنا دیا گیا ہے، یعنی اس ایک انسان کی حیثیت سے اس کو پیش کیا گیا ہے۔ آگے دیکھیے، قطب شاہ کو وجہی نے صرف 12 دنوں میں مکمل کیا۔ بہت ہی قیمتی بات ہے دوستو۔ مثنوی قطب مشتری کے کردار بھی کتنے ہیں دوستو؟ تو 12 ہیں۔ کتنے ہیں؟ 12 دنوں میں مکمل کیا گیا، اور 12 کردار ہیں۔ کتنے دوستو؟ 12 کردار ہیں۔ اب ہم آگے دیکھتے ہیں، ابراہیم قطب شاہ کون ہیں؟ ہیرو کے والد ہیں، اور محمد قلی قطب شاہ کون ہوئے؟ ہیرو ہوئے۔ آگے دیکھیے، مشتری ہیروئن ہے جو مثنوی میں بنگالے کی شہزادی ہے۔ کیا ہے دوستو؟ بنگالے کی شہزادی ہے کون؟ تو مشتری، اور یہ ہیروئن ہے۔ آگے دیکھیے، زہرہ کون ہے دوستو؟ زہرہ جو حضرت داؤد سے زیادہ خوش الحان ہے، اس کی پہچان یہیں سے، مشتری کی بہن ہے، اور ساتھ ہی مریخ خاں کی محبوبہ ہے۔ کیا ہے دوستو؟ آگے دیکھیے، یہ 3 طرح سے زہرہ کو آپ پہچان سکتے ہیں۔ حضرت داؤد سے زیادہ خوش الحان ہے۔ خوش الحان کسے کہتے ہیں؟ یعنی بہترین شیریں آواز والی، شیریں آواز والے کو ہم خوش الحان کہتے ہیں۔ اگر کوئی آدمی بہترین نعت پڑھتے ہیں، کوئی اچھی قرأت کرتے ہیں، تو اسے ہم کیا کہتے ہیں دوستو؟ خوش الحان، اچھی زبان، شیریں زبان والے۔
جو پڑھتے ہیں تو آدمی سننے میں مست ہو جائے۔ تو آگے دیکھیے مشتری کی بہن ہے نا، اور مریخ خاں کی محبوبہ ہے۔ بہرحال آگے بڑھتے ہیں کہ مریخ خاں کون ہے؟ جو حلب کے بادشاہ شاہ سرطان کے وزیر اعظم اسد خاں کا بیٹا ہے۔ اس کی پہچان یاد رکھیں گے۔ عطارد کون ہے دوستو؟ جو اپنے زمانے کا لاسانی مصور یعنی تصویر کشی کرنے والا، یعنی فوٹو کھینچنے والا، یا یہ کہیے کہ فوٹو اچھی طرح اتارنے والا، نقل کرنے والا، ہیرو کا ہیرو کا رازدار اور مشیر ہے۔ کون ہے دوستو؟ عطارد کیا ہے؟ ہیرو کا رازدار ہے اور مشیر بھی ہے، جس کی رہنمائی سے قطب شاہ اور مشتری کے درمیان کٹھن منزلیں طے پاتی ہیں۔ یعنی عطارد کی مدد سے ہی دونوں ایک دوسرے کو پہنچتے ہیں اور دونوں کی بھی شادی ہو جاتی ہے۔ آگے دیکھیے دوستو، اسد خاں کیا ہے؟ اسد خاں جو حلب کے بادشاہ کا وزیر اعظم اور مریخ خاں کا باپ ہے۔ آگے دیکھیے شاہ سرطان حلب کا بادشاہ ہے اور میروان مشتری کی دائی اور رازدار ہے۔ آگے دیکھیے مہتاب پری، اس کے بارے میں بھی آ جاتا ہے۔ مہتاب پری کون ہے؟ جو شہزادہ پر عاشق ہوئی تھی۔ مہتاب پری کون ہے؟ جو شہزادے پر عاشق ہوئی تھی، یعنی دونوں نکلے تھے مشتری کے پاس پہنچنے کے لیے، تو راستے میں یہاں ملاقات ہوتی ہے۔ اور سلکھن پری ہے نا، جو مہتاب پری کی کنیز اور رازدار ہے اور مہتاب کی خدمت میں ستارہ بن کر رہتی تھی۔ آگے دیکھیے مریخ خاں راکشس کی قید میں تھا۔ مریخ خان کون تھا دوستو؟ راکشس کی قید میں تھا، اور وہاں پہنچ کر قطب شاہ بولتا ہے ہم دونوں ایک ہی یعنی دوست ہوئے اور ایک ہی شخص کے قیدی ہوئے، یعنی ہم دونوں کو ایک ہی چیز کی تلاش ہے۔ آگے دیکھیے راکشس جو جس کی قید میں مریخ تھا، قلی قطب شاہ۔ آگے دیکھیے دوستو، قلی قطب شاہ مریخ خاں کے ساتھ بنگالہ روانہ ہوتا ہے۔ بکٹ پہاڑ جہاں پر ایک بڑا اژدہا رہتا ہے۔ بکٹ پہاڑ یہاں پر کس سے ملاقات ہوتی ہے؟ تو اژدہا سے۔ آگے دیکھیے دوستو، قلعہ جہاں ایک راکشس رہتا تھا جس میں سمندر جیسی 7 خندقیں تھیں، ہے نا، اس میں 7 خندقیں تھیں۔ شہزادہ 12 افراد کو لے کر قلعہ کی طرف روانہ ہوا تھا۔ شہزادے نے خنجر سے اژدہے کو مارا تھا۔ دوستو ہم دیکھتے ہیں آگے، شہزادہ اور عطارد سوداگر بن کر سفر پر روانہ ہوئے تھے۔ ہم نے خلاصے میں پڑھا یہ دونوں کیا بن کر نکلے تھے؟ سوداگر بن کر، ہے نا۔ آگے دیکھیے قطع گلستہ جو پریوں کا علاقہ ہے، یہاں مہتاب پری شہزادے پر عاشق ہو جاتی ہے۔ اس دوران سفر یہاں پر پہنچتے ہیں۔ آگے بڑھیے، شہزادہ نے مہتاب پری کو اپنی انگوٹھی نشانی کے طور پر دی تھی۔ شہزادہ نے مہتاب پری کو اپنی انگوٹھی نشانی کے طور پر دی تھی۔ مشتری عطارد کے ساتھ اپنی پسند کے سیاہ گھوڑے پر سوار ہو کر شہزادے سے ملنے گئی تھی۔ کیا دوستو؟ مشتری عطارد کے ساتھ اپنی پسند کے سیاہ گھوڑے پر، سیاہ مس کالا، سوار ہو کر شہزادے سے ملنے گئی تھی۔ یہ آپ کو کردار کا خلاصہ تھا، یعنی کردار کی پوری پہچان جو آپ کے سامنے پیش کی گئی۔ آپ اسے کوشش کریں کہ خوب اچھی طرح ذہن نشی کر لیں، یاد کر لیں، اس سے آپ کو بہت ہی فائدہ پہنچنے والا ہے دوستو۔ خلاصہ بھی آپ کے سامنے پیش کیا گیا اور ساتھ میں آپ کو جو ہے کرداروں کی پہچان بھی کرائی گئی۔ تو آپ تیزی کے ساتھ ہمارے کلاس میں ہم لگے رہیں اور اس کو تیزی کے ساتھ یاد کریں۔ ہم انشاءاللہ بہت جلد اور روزانہ آپ کے سامنے کلاس پیش کیا جائے گا۔ یہ بہترین مواد ہے جو آپ کے سامنے پیش کیا ہے۔
تو آپ اسے یاد کرنے کی کوشش کریں، ذہن نشی کرنے کی کوشش کریں، انشاءاللہ آپ کے امتحان کے لیے بہت ہی زیادہ معین و مددگار ہوگا۔ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں اچھے اور عمدہ کلاس کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔